تمہاری گل بیٹھن رنگ دس واسطے بنا گل جا ساڑھے بھائی چودھری باجن صاحب نے نظر اور یو ایس اے تو ساڑھے سجن انہوں نے چاہتا ہے دو چار بول میں سرکار نے صاحبان نے گوشت سال کا سان ہے لے وہ یاری احوال رب دے میلے چار دنوں دے والے رب دے میلے چار دنوں دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملاں گے سدا سدا اتھیوں دا نائی اے کرماں دا ویلا مولا جانے نال سبب دے مولا جانے نال سبب دے کدیوں سی مڑ میلا مولا جانے نال سبب دے کدیوں سی مڑ میلا رات تیرے میں تقدیر رہندی میں لجے دے چڑھ کے رات تیرے میں تقدیر رہندی میں لجے دے چڑھ کے جان دل پوتا کالی کھاوے رواں اندر وڑ کے قسم اللہ دی جھوٹ لایا کا برے عذاب جا کے انہاں کولو پوچھیاں جا کے انہاں کولو کیس جنا دے آیا تکمی ادا دی چھوٹ نیا کھا برے عذاب ملے اساں دا جوڑا کرو کوئی تدبیر جیڑی ملے اساں دا جوڑا ساری عمریاں کٹھیاں پئیے مول نہ پوے وچھوڑا صدا نہ پاوے بلبل بولے صدا نہ پال بہارا صدا نہ ماپیو اس جوانی صدا نہ صحبت یارا صدا نہ ماپیو اس جوانی صدا نہ صحبت یارا ہجر تیرا دے منگے خونے نہ دے تیڑا ہجر تیرا دے پونی منگے خونے نہ دے تیڑا جی درد آتن پول بٹھا کے درد پرانے چھیڑا دوستو
ਗੁਰਾਵੀ ਅਫਜ਼ਲ ਅਹਿਮਦ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲਿਖੀ ਗੱਲ ਸਹਿਬਾਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਸਤਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਚੌਧਰੀ ਮਾਜਦ ਸਾਹਿਬ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਨਾਲ ਨਜ਼ਰ ਔਰ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਚੌਧਰੀ ਆਬਦ ਸੁਲਤਾਨੀ ਆਲਮ ਹਕੀਮ ਸ਼ਬੈਨ ਉਸ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਨਿਸ਼ਾਦ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਕਮਲਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨਿਸ਼ਾਦ ਨਾਲ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਉਣਾ ਛੱਡ ਦੇ ਆਖਿਆ ਛੱਡ ਦੇ ਪੁਰੀਆਂ ਦੋਸਤੀ ਨੂੰ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਆਣਾ ਛੱਡ ਦੇ ਬੁਰੀਆਂ ਨੀ ਦੋਸਤੀ ਨੂੰ ਉਹ ਕਰ ਚੰਗੀਆਂ ਦਾ ਸੰਗ ਜੇ ਖੈਰ ਹੋਵੇ آخری شعر دوستانی گوش گزار کرتا ہوں بالخصوص میرے محترم دوست جناب راجہ امجد صاحب مکہ کلاتھ ہاؤس کھویریٹا اور آکاش مووی میکر کوٹلی آزاد کشمیر ایم ڈی جناب آکاش راجہ اور اخلاق مغل صاحب چودھری ماجد صاحب اور بالخصوص میرے محترم دوست پہلوان رب نواز چک سواری انہوں نے خصوصی چاہت نال میں کوشش کرنا ایک اچھا شعر اچھے طریقے نال پیش کری سکا ਮੈਂ
لو دوستو آخری کال بیتن رنگ پیش کر ساں مفرماری طرف اجازت مختار صاحب اور آفر صاحب چند گول ماجی نے سناسن پھر سے بانا گروہ جاتا جا سکتا آخری کال پیش کرنے آنے ہیں خصوصاً آج نے وزم نے چیف کیس دولا چودری ماجد صاحب سارے محسن بزرگ آجی صادق صاحب چودری خادم چودری شبیر صاحب وقار چودری ساجر صاحب واجد صاحب بنارس صاحب یاسر صاحب اور یاسر صاحب اور راسر صاحب کے ایسے ایان بنارس سید اجاز شاہ باو فاروق صاحب راجہ سنر رفیق صاحب ادنان صاحب ارشان صاحب زہید مراد اور ابرار چودری کے ایسے چودری ارخان کے ایسے اور چودری خرشید صاحب سارے اپرانے مطلقہ کی چاہتنا لاخری گھر پیش کرنے ہاں اور سارے بھائی اور راجہ امجد صاحب مکہ کلات کریٹا انہوں نے خصوصی پسند بنا لیا